وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا
أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مصادة. صدق الله العظيم. سبحان الله. نہایت ہی خوبصورت انداز میں صحیح بھائی انقلاب سے آیات بینات کی تلاوت فرما رہے تھے حضرت علامہ مولانا حافظ محمد عنیف صاحب. دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ان کی آواز میں مزید برکت عطا فرمائے. کہہ دیجیے آمین. تلاوت کلام الہی کے بعد سلسلہ اعلان شروع ہوا چاہتا ہے. ایک نعت ہم پڑھتے ہیں. ایک نعت پڑھی تھی حضرت حسان بن ثابت نے. کہہ دیجیے سبحان اللہ. کہ حضرت حسان بن ثابت نے کیا خوب کہا تھا. وأحسن منك لم تركت عيني. انہوں نے بینا کی پڑھی تھی. آقا کی تعریف کی تھی. آپ لوگ اگر اپنے لب ہلائیں گے سبحان اللہ کہیں گے پڑھنے والے کو ذوق ملے گا, آپ کو ثواب ملے گا. ذرا جھوم کر کہہ دیجیے سبحان اللہ. کہ حضرت حسان بن ثابت نے کہا وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتُ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. انہوں نے عربی میں پڑھی, شاعر نے ترجمہ کیا وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتُ عَيْنِي. یا رسول اللہ آپ جیسا حسین تو میری آنکھ نے کبھی دیکھا ہی نہیں. وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ. یا رسول اللہ دیکھتی کیسے تالی دن نساؤ, آپ جیسا حسین تو کسی ماں نے جنا ہی نہیں. جھوم کر کہہ دیجیے سبحان اللہ. خلقتا مبرہ ام من کل عیب. خلقتا مبرہ ام من کل عیب. یا رسول اللہ آپ کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا گیا ہے, آپ کو ہر عیب سے مبرہ پیدا کیا گیا ہے. کَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. آپ کو ویسے پیدا کیا گیا ہے جیسے آپ کی چاہت تھی. تو جب یہ بات سنی حضرت شیخ سعدی نے تو بے ساختہ پکار اٹھے بلغ العلا بے کمال ہی. بلغ العلا بے کمال ہی کشفت تجا بے جمال ہی حسنت جمیل حسال ہی. تین جملے کہے, چوتھا جملہ ذہن میں نہیں آ رہا. اسی کشمکش میں سو گئے, خود تو سو جاتے ہیں, قسمت جاگ اٹھتی ہے. خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوتی ہے. حضور اکرم فرماتے ہیں سعدی تو نے میری نعت لکھی ہے ذرا سنا تو صحیح. سعدی کہتے ہیں بلغ العلا بے کمال ہی کشفت دجا بے جمال ہی حسنت جمیل حسال ہی. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سعدی پھر کہتا کیوں نہیں صلو علیہ وآلہ. صلو علیہ وآلہ. بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی. جب یہ بات چلتے چلتے پیر سید مہر علی شاہ صاحب تک پہنچی تو وہ کیا خوب لکھتے ہیں کہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجملک ما احسنک ما اکملک. کتھے مہر علی کتھے تیری سنا
گستاخیاں کی تھی چالڑیاں. جب یہ بات فاضل بریلوی کے پاس پہنچی تو وہ کچھ یوں لکھتے ہیں، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، یا رسول اللہ اگر اس بدن میں جا ہے تو وہ بھی تمہارے لیے. جب یہ بات پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب تک پہنچی تو وہ کیا خوب لکھتے ہیں کہ تھی جس کے مقدر میں گدائی تیرے در کی، کٹھی تھی جس کے مقدر میں گدائی تیرے در کی، قدرت نے اسے راہ دکھائی تیرے در کی، قدرت نے اسے راہ دکھائی تیرے در کی، اور رویا ہوں رویا ہوں ہر اس شخص کے قدموں سے لپٹ کر جس کسی نے بھی بات سنائی تیرے در کی، آیا ہے نصیر آج تمنا یہی لے کر کہ پلکوں سے کیے جائے صفائی تیرے در کی. کون کون یہ خواہش رکھتا ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کی صفائی کرے؟ ذرا جھوم کر کہہ دیجئے سبحان اللہ. اگر سبھی چاہتے ہیں تو ذرا جھوم کر کہہ دیجئے سبحان اللہ. اب بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی، آخر میں جب یہ بات شاعر قصور تک پہنچی تو وہ کیا لکھتے ہیں؟ اے فلک ہو بصورت سجایا نہ ہندا، اے فلک ہو بصورت سجایا نہ ہندا، کسے شہدا اتھے سایہ نہ ہندا، نہ عرش کرسی نہ اے چن تارے، شب و روز تے ہندے نہ اے نظارے، حیاتی مماتی مویا نہ زندہ، جن و بشر نہ کوئی پرندہ، نہ حوران دے کسے، نہ آدم نہ حوا، نہ یعقوب و یونس، نہ یوسف زلیخا، نہ تختہ تے تاجاں دے سلطان ہندے، نہ گلیاں محلہ دے دربان ہندے، نہ ملدی کسے نو اے زندگانی، نہ ہندی ہوا نہ ہندا اے پانی، نہ ہندے اے سال نہ ہندے اے مہینے، جے نہ ہندا ربیع الاول دا مہینہ تے کون جاندا سی او مکہ مدینہ. ابھی آپ بول نہیں رہے، میں اس کے بعد اتنا ٹائم نہیں لوں گا، فقط اس لیے کہ آپ لوگ بیدار ہو کر بیٹھیں. جہاں پر فکرہ ختم ہوتا ہے آپ جھوم کر کہہ دیں سبحان اللہ. نہ اے میلاد ہندے جے نہ ہندا ربیع الاول دا مہینہ تے کون جاندا سی او مکہ مدینہ. اس بات پر ناصر چشتی بول اٹھے کہ داب میں امت کا سفینہ نظر آیا، میں ڈوب رہا تھا مدینہ نظر آیا، سرکار کا جو نام لیا ناصر ہر موت کے ماتھے پسینہ نظر آیا. نہ اے میلاد ہندے نہ اے سنا خانی سنا خان ہندے، نہ اے خوش بیانی نہ عرشی نہ فرشی، نہ حاکی نہ نوری، زمانے تے کچھ بھی نہ ہندا ظہوری، کسے شہدا ایتھے سایہ نہ ہندا جے رب نے سونا محمد بنایا نہ ہندا، کسے شہدا کسے شہدا ایتھے سایہ نہ ہندا جے رب نے سونا محمد بنایا نہ ہندا، جے رب نے سونا محمد بنایا نہ ہندا. تو وجہ تخلیق میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ رب العزت نے کہا کہ پیارے محبوب، اگر تجھے بنانا مقصود نہ ہوتا تو میں اپنے آپ کو بھی ظاہر نہ کرتا. تو اسی پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں. ایک خوبصورت آواز، ننی مونی سی آواز، یقیناً ونا پڑتا ہے تو ایک سما بن جاتا ہے. میں دعوت دیتا ہوں محمد سیام شکیل کو کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور ہدیہ عقیدت پیش فرمائیں. قیامت سے قبل ایک زوردار نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، ایسے نہیں اپنی بیداری کا ثبوت دیتے ہوئے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری جشن عید میلاد النبی. اللہ علیک یا وسلم علیک یا
حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا. در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا. میرا سلام ہوگا لو بے معشوق کچھ ہوا گے نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا. لو بے معشوق کچھ ہوا گے مقام ہوگا. در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله العظيم وصدقه النبي الكريم رؤوف الرحيم سامعین کی یہ احتشام بڑی ہی پرجوش رونق محفل اب حباب نے سجائی جس کا باقاعدہ آغاز تو ہو چکا ہے اور چونکہ کمپیننگ کا آرڈر مجھے تھا تو میرے ایک پیارے سے دوست میرے ساتھ تشریف لائے تو میں نے اپنی طرف سے انہیں یہ ڈیوٹی سونپتا ہوں اور ان سے میں ملتمس ہوں کہ اسٹیج پر تشریف لائے اور آقا دو جہاں سرور کائنات امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر رونق محفل کو سجائیں. اب حباب سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ نے پرجوش طریقے سے بیدار ہو کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اس محفل میں حاضر رہنا ہے. ہماری اس محفل میں آپ کے علاقہ کی جانی پہچانی شخصیت حضرت علامہ مولانا فاضل جلیل عالم نبیل حضرت علامہ مولانا محمد شکیل صاحب اور علامہ مولانا حافظ بلکاری محمد وسیم صاحب تشریف فرما چکے ہیں. ہم انتظامیہ کی طرف سے اور اپنی طرف سے محفل مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آمد پر خوش آمدید کہتے ہیں. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذ قال عيسى ابن مريم يا بني اسرائيل اني رسول الله اليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ
وعلى آلك وأصحابك وسلم عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك وسلم عليك يا رحمة للعالمين. بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. يا سيد الجمال يا سيد البشر يا سيد الجمال يا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يقيم الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ تو ہے قصہ مختصر. عزیزان گرامی القدر, میں سب سے پہلے مبارکباد پیش کرتا ہوں انتظامیہ کمیٹی کو کہ جنہوں نے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کی خوشی میں اتنی خوبصورت بزم کا اہتمام کیا, اور میں مشکور ہوں جناب حضرت علامہ مولانا عبدالرزاق صاحب کا کہ جنہوں نے مجھ جیسے گنہگار کو اس عظیم محفل میں شرکت کی دعوت دی. سامعین محترم, یہ محفل پاک تو کافی دیر سے شروع ہے اور یہ محفل میلاد کا انعقاد کرنا, میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کی محفل سجانا, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے تذکرے کرنا, یہ کوئی آج کی بات نہیں بلکہ آج سے صدیوں پہلے اللہ کے پیارے پیغمبر جناب سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو جمع کر کے فرمایا کہ ہے میری قوم, میں تمہاری طرف اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں اور مجھ سے پہلے جو کتاب اتری ہے میں اس کتاب کی تصدیق کرتا ہوں, اور پھر آخر میں میرے اور آپ کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کا اعلان کیا کہ ہے میری قوم, میں تمہیں ایک خوشخبری سنا رہا ہوں, ایک بشارت سنا رہا ہوں کہ میرے بعد ایک عظمت والا ایک شان والا رسول تشریف رہے گا جن کا نام نامی اسم گرامی رحمت ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. سامعین محترم, اب میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں الحافظ و قاری طاہر محمود سلطانی صاحب کو کہ وہ سٹیج پر آئے اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرمائے. ان کی آمد سے پہلے زوردار نعرہ, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ تحقیق, جشن میلاد مصطفیٰ. بابا جی بلا جو دے پاک صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ. سرکار تو سہنا بدن پشا اللہ پاک بڑھایا کوئی رب آکھے سونے محبوبا دس کہو جے تینو بنا بنائے مرضی نال بنائے سارے نبی تینو پوچھ پوچھ یار سجا بنائے محبوب آکھے ایہو جے بنا side.
ਸਾਡੇ ਦੋਹਾਂ ਦੀ ਇੱਕੋ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੋਵੇ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਯਾਰ ਸਜਾਇਆ ਖਾਲਿਕ ਨੇ ਇਹਨੇ ਹੋਰ ਸਜਾਇਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਨ ਭਾਵਣਾ ਇੰਜ ਦਾ ਹੈ ਹਾਕਿਮ ਕੋਈ ਜਗ ਵਿੱਚ ਜ਼ਾਤ ਦਾ ਸਾਇਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਰ ਗੈਬ ਤੋਂ ਰੱਬ ਹੈ ਗੈਬ ਵੱਡਾ ਨਬੀ ਵਾਸਤੇ ਗੈਬ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਰ ਗੈਬ ਤੋਂ ਰੱਬ ਹੈ ਗੈਬ ਵੱਡਾ ਨਬੀ ਵਾਸਤੇ ਗੈਬ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲਾਰੇ ਬੂਰ ਦੀ ਜਾਤ ਜਿਵੇਂ ਇਵੇਂ ਹੋਰ ਲਰੇਬ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਨੈਬ ਵੀ ਹਾਕਿਮ ਖੁਦ ਵਰਗਾ ਦੂਜਾ ਬਣਦਾ ਨੈਬ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਵਿੱਚ ਐਬ ਹੈ ਬਦਬਖਤਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਵਿੱਚ ਐਬ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਵਿੱਚ ਐਬ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੱਲਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾਹ ਵਸਲਮ ਅਲੈਹਿ ਯਾ ਹਬੀਬੱਲਾਹ ਮੈਂ ਡੋਲਾ ਕਰਾਂ ਬੈਠੀ ਜ਼ਾਰੀ ਮੈਂ ਡੋਲਾ ਕਰਾਂ ਬੈਠੀ ਜ਼ਾਰੀ ਕੋਟ ਮਿੱਠਣ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਉਹ ਕਿਆ ਖੂਬ ਲਿਖਤੇ ਹੈ ਕਿ ਤਕਦੀਰ